کیا چاہیے؟
بہت سارے لوگوں کو شاید پتہ نہ ہو، لیکن یہ بات میں یہاں پہ کلیئر کر دوں کہ ہمارے شہر کے اندر ارتباط جیل کے اندر ہماری کتاب قرآن مجید کی برہنتی ہوئی ہے، اس کو آگ لگائی گئی ہے۔ ہم یہ سوال کرتے ہیں کہ وہ قرآن مجید پارک میں کس طرح سے پہنچا، اس ملعون کے پیچھے کس کا ہاتھ تھا، کس نے یہ کرنے پہ اسے مجبور کیا؟ انتظامیہ سے گزارش ہے کہ اس ملعون کو کیفرہ کردار تک پہنچوں۔ سب کو اس بات کا بخوبی علم ہے کہ آج تک مسلمانوں نے شجان شان کے اوپر اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے ہیں، پیش کیے نہیں کیے ہیں۔ اس لیے میں آپ سے یہ وفا کا عہد لینا چاہتا ہوں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کے اوپر ہم حکومت کے ساتھ بلکہ پوری دنیا کے ساتھ کسی بات پر سمجھوتا نہیں کرنا چاہتے، نہیں کریں گے۔ ہم ان کو اپنی جانوں پر لانا چاہیں گے، جانیں ختم ہو جائیں گی، ان کی فوجیاں ختم ہو جائیں گی۔ ہم اس بات کے اوپر اتفاق کرتے ہیں۔ Thank you.